السلام علیکم آڈینس، کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید ہے کہ صحت کی رانائیوں سے خوب لطف اندوز ہو رہے ہوں گے۔ خدا آپ کو یوں ہی سلامت رکھے۔ آج کی ویڈیو میں ہم تذکرہ کریں گے کے پی کے حکومت کے بجٹ 2024 کا۔ مثل مشہور ہے کہ اونچی دکان، پھیکا پکوان، جھوٹے روپ کے درشن، تنخواہ اور پینشن میں کیا گیا محض 10% اضافہ۔ جی ہاں، وفاق سے پہلے بجٹ پیش کرنا محض سیاسی سٹنٹ ثابت ہوا۔ کے پی کے اسمبلی کے بجٹ منٹس آپ سامنے ملاحظہ فرما سکتے ہیں۔ لکھا گیا ہے کہ بڑھتی ہوئی مہنگائی کو مد نظر رکھتے ہوئے کے پی کے کی صوبائی حکومت نے ملازمین کی بنیادی تنخواہوں میں 10% اضافہ کرنے کی تجویز پیش کی ہے۔ علاوہ ازیں ریٹائرڈ ملازمین کی مشکلات کو مد نظر رکھتے ہوئے ان کی ماہانہ پینشن میں بھی 10% اضافہ متجوز ہے۔ اس کے علاوہ کم از کم ماہانہ اجرت کو 32,000 سے بڑھا کر 36,000 کرنے کی بھی سفارش کی گئی ہے۔ لیکن یہاں پر کے پی حکومت کی دوغلی پالیسی سامنے آ گئی ہے، جہاں پر ایک طرف وہ شور کرتے ہیں کہ مہنگائی 100%، 200%، بلکہ 1000% بڑھ گئی ہے، وہیں انہوں نے محض 10% ملازمین کی تنخواہوں اور پینشنز میں اضافہ کیا ہے۔ ماہرین معیشت بتا رہے ہیں کہ اس وفاقی حکومت سے پہلے بجٹ پیش کرنے کا سٹنٹ بری طرح ناکام رہا ہے۔ آپ کی اس پر کیا رائے ہے ضرور بتائیے گا۔ بہت شکریہ۔